तुमको है उनसे वफा की उम्मीद जो नहीं जानते वफा क्या है। नाज़रीन, पाक भारत जंग का मुकम्मल तयशुदा नक्शा अमरीकी नायब सदर ने यूं बताया था कि हम पाक भारत में दोस्तों से राब्ते में हैं। भारत यानी पहलगाम हमले के जवाब में पाकिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ कंट्रोल कार्रवाई करे जिससे जंग फैलने का खदशा न हो और जवाबन पाकिस्तान इस शिकार में ताउन करे। पहले अमरीकी पाकिस्तान में पाकिस्तानियों का शिकार खेलते थे, अब अमरीका के कहने पर भारत को भी ये सहूलत मिलेगी। यही हो रहा है। बाकी सब वो कहानियां हैं जिनका बांडा सोशल मीडिया के दौर में चूर चूर होकर रहेगा। अमरीकी नायब सदर ने मजीद कहा कि हम कोशिश करेंगे भारत पाकिस्तान के अंदर मखसूस टारगेट पर पाकिस्तान की मर्जी से निशाना बनाकर हमले का जवाब दे दे जहां पर सिविलियन का नुकसान न हो, जिस तरह पुलवामा की दफा किया गया। इस हिसाब से तो ये फिक्स मैच तय किया गया था। हम अच्छी तरह जानते हैं कि हम अमरीका से नहीं उलझ सकते और आज हमारे मुल्क की हदूद में हमारे अपने ही लोग अमरीकी नायब सदर की बात को सच साबित कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने एक बार फिर पूरी कौम का सर शर्म से झुका दिया है। इसने एक जगह सवालों के जवाब देते हुए ऐसी बुज़दिली दिखाई जिसकी कभी उम्मीद नहीं की जा सकती थी। इनकी बॉडी लैंग्वेज, इनके अल्फाज और इनकी आंखें सब एक दूसरे का साथ नहीं दे रही। इनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि होना वही है जिसका इन्हें हुक्म मिल चुका है। मुल्की सालमियत ये अमेरिका और भारत के आगे बेच खाए हैं। अब इनके पास खोखली बातें रह गई हैं। ख्वाजा आसिफ, अगरचे आप फार्म 47 पर बने हुए वजीर दिफा हो, मगर आपकी बॉडी लैंग्वेज एक एटमी मुल्क के वजीर दिफा जैसी होनी चाहिए। आपकी आवाज में इतना तो दमखम होना ही चाहिए, कोई दबदबा, कोई रोब होना चाहिए, मगर आपकी तो आवाज ही नहीं निकल रही। आपके अल्फाज आपकी जुबान का साथ नहीं दे रहे। वीडियो क्लिप मुलाहजा फरमाएं। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई है, उसमें पाकिस्तानी अफवाज को जो है ये इख्तियार दिया गया है कि वो जो भी अगर कोई हरकत होती है और जो रात को जो कुछ हुआ है उसका कोई रिस्पॉन्स जो है वो तरतीब जो है वो पाकिस्तान की अफवाज करेंगे, शेयर करेंगे। तो अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाल्लाह। कोई ऐसी बात नहीं है। रात को भी हमने उनको मुंह तोड़ जवाब दिया, मुझे पल्ले ही कुछ नहीं रह गया। तो अब हो सकता है वो फिर कोई ऐसी बात करे जो रात को जो सब कुछ गंवा बैठा है उसको रिकवर करने के लिए वो कोई फिर कोई ऐसी हरकत करे। हमने तो उनके मिलिट्री टारगेट्स को जो है टारगेट किया है, उनके जहाज़ों को टारगेट किया मेनली। उन्होंने सब जगह सिविलियंस को टारगेट किया, ना वहाँ पे कोई अड्डे हैं, ना कोई वहाँ पे टेररिस्ट ट्रेनिंग कैंप्स हैं। और एक एक्सक्यूज बना के उसने 6-7 जगहों को टारगेट किया है जिसमें सिविलियन शहादतें हुई हैं। तो ये टेंशन जो है फिलहाल तो कुछ नजर नहीं आता कि किसी सूरत में कम हो। तो अल्लाह की भरपूर जवाब मिला क्या? जी बिल्कुल बिल्कुल, हम फौरी पेमेंट जो है ना फौरी करेंगे इंशाल्लाह। कार्रवाई कैसी होगी सर इंडिया को? क्या ये कार्रवाई, जवाबी कार्रवाई कैसी होगी हमारी इंडिया के लिए? स्ट्रेटजी तो नहीं है, मैं आपको तो नहीं बताऊंगा या हम, और ये तो स्ट्रेटजी जो है वो कबल स्पोर्ट तो नहीं बता सकते। थैंक यू सर, बहुत अच्छा। भारतीय हथियारों को जवाबी कार्रवाई में गिराए जाने के दावे अपनी जगह और एयरफोर्स की बड़ी कामयाबी है, लेकिन इस सवाल का जवाब कौन देगा कि 2 हफ्तों से मुसलसल भारतीय धमकियों के बावजूद कैसे 24 मिसाइल पाकिस्तान और आजाद कश्मीर के 6 मुख्ती मकामात पर मार दिए गए और उन्हें रास्ते में रोका न जा सका। क्यास किया जा रहा है कि ये इधर फार्म 47 वालों और मोदी की मिली भगत से ही मिसाइल गिराए गए हैं, इसीलिए उनको इंटरसेप्ट नहीं किया गया बल्कि हमला होने दिया गया है। ख्वाजा आसिफ बोल ऐसे रहे हैं जैसे भारत से रहम की भीख मांग रहे हों। इस जैसा कमजोर तरीन वजीर दिफा कभी बरसगीर पाको हिंद में पैदा नहीं हुआ होगा। वक्त का तकाजा है इन्हें हटाया जाए और मर्दे मुजाहिद इमरान खान को वापस लाया जाए, जो मोदी और भारत की आंख में आंख डालकर न सिर्फ ललकारने की हिम्मत रखता है बल्कि जवाब में मजा भी चखाता है। जैसे ये बात कर रहा है, इसको माथे पर पसीना आना और कांपे टांगना कहते हैं। रात को पाकिस्तान ने जो किया वो दिफा था, अब जो करेगा वो बदला होगा। अगर भारत से पाकिस्तान ने बदला ना लिया तो इंडिया अगली बार पिंडी तक पहुँच जाएगा। ख्वाजा को अपने सामने नरेंद्र मोदी नजर आ रहा है। पता है कोई हरकत की तो छोड़ेगा नहीं। इस हुकूमत की बुज़दिली को सलाम, जो 3 सालों से इमरान खान के पीछे पड़ी हुई है। कोई इसे बताए कि इंडिया ने पाकिस्तान की सालमियत पर हमला कर दिया है, अब जवाबी हमला करो। चूहे बनकर छुपो मत। 24 मिसाइलों का बदला 48 मिसाइल हैं। मस्जिद मदारिस का बदला मंदिर हैं। 26 आम शहरियों का बदला 52 भारतीय फौजी हैं। अवाम अपनी हुकूमत और वजीर दिफा से बदले की उम्मीद लगाकर बैठी है, मगर ये इंसान ख्वाजा आसिफ एक बुजुर्ग खवातीन से हारा हुआ शख्स है। ये पाकिस्तान का जाली डिफेंस मिनिस्टर है। वो क्या जवाब देगा? इसके पीछे वोट की
طاقت نہیں بلکہ فارم 47 کا جھوٹ ہے. جھوٹ بولنے والا معتبر نہیں ہوتا. اس کا حل یہ کہ اسے وینٹیلیٹر لگا دیا جائے, اس کو بھی اور زرداری کو بھی, تاکہ اس کا شکست خوردہ سایہ پاکستان پر نہ پڑے. اس بے ضمیری کی ابھی 150% تنخواہ بڑی ہے, اس لیے جنگ نہیں لڑنا چاہتا. اس کی بے حسی کی کوئی حد نہیں. ان لوگوں نے پاکستانیوں کو مارا, ہماری مسجد شہید کی. یہ ہمارے مذہب پر حملہ ہے. مسجد کے بدلے مندروں پر میزائل مارنے چاہیے. افسوس سارے گنجے نونی صرف اور صرف PTI والوں کو دبانے میں مصروف ہیں, سویلین کا ملٹری ٹرائل کرنے میں لگے ہوئے ہیں. یہ ساری اس حکومت کی ملی بھگت معلوم ہوتی ہے. بادیو نظر میں ان کو لوکیشن دینے والے بھی یہ خود ہی ہیں. بھارت نے مولانا مسعود اظہر کا 20 سال پرانا بدلہ لیا ہے, ورنہ ان کو مدرسوں کی بالکل ٹھیک ٹھاک لوکیشن کیسے ملی؟ اس علاقے میں ان کی مومنٹم کم کیوں تھی؟ ساری قوم صرف 2 ہی سوال پوچھ رہی ہے. نمبر 1, پاکستان نے میزائل حملوں کے جواب میں میزائل حملہ ابھی تک کیوں نہیں کیا؟ نمبر 2, پاکستان کب BLA, RSS اور TTP کے بھارتی ٹھکانوں پر میزائل حملہ کر رہا ہے؟ دہشت گرد سرحد کے صرف اس طرف نہیں بستے بلکہ دوسری طرف بھی انتہا پسند موجود ہیں جن کا خاتمہ ضروری ہے. پوری قوم اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہے. انڈیا نے سینکڑوں کلومیٹر اندر میزائلوں سے حملہ کر کے نہتے معصوم پاکستانیوں کا خون بہایا ہے. اب باری ہماری ہے. انشاءاللہ پاکستانی افواج بھی اسی طرح انڈیا کے اندر اپنے اہداف کا تعین کر کے ان کو نشانہ بنائیں گے اور یہ حساب برابر کیا جائے گا. پاکستانی وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ اگر بھارت پیچھے ہٹ جائے تو ہم یہ کشیدگی ختم کر دیں گے. اس بے غیرتی پر آپ کیا کہیں گے؟ انڈیا کے سخت میزائل حملے کا بھرپور جواب دیتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف نے مودی کو جگت مار دی. ایسی جگتیں بندہ تب مارتا ہے جب میچ دونوں طرف سے فکس ہو, ورنہ تو ان کا طرح نکلنا تھا. اس بڈھے کی دماغی حالت چیک کرو ذرا. یہ ہمارے وزیر دفاع ہیں. خواجہ آصف جیسے وزیر دفاع کے ہوتے ہوئے پاکستان کو کسی اور دشمن کی ضرورت ہی نہیں. یہ شخص اپنی حرکتوں سے پاکستان کو شرمندہ کرواتا رہتا ہے. خواجہ آصف کی گفتگو سے لگتا تو نہیں کہ پاکستان بھارت پر کوئی جوابی حملہ کرے گا. یہی تاثر لگ رہا کہ اگر بھارت نے پھر کوئی حملہ کیا تو اس کا جواب دیں گے. دوسری بات, خواجہ آصف گھبرایا ہوا لگ رہا ہے. وزیر دفاع صاحب تو بہت ڈرے ہوئے لگ رہے ہیں, ایسے جیسے سانس پھولی ہوئی ہو, اور بول رہا کہ ہم کچھ نہیں کریں گے. ڈر ہے کہ وہ دوبارہ ہم پر اٹیک نہ کریں. خواجہ صاحب, کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. بزدل انسان تم وزیر دفاع ہو. پاکستان پر حملہ ہوا ہے, ہمیں پتا ہے تم نے کچھ نہیں کرنا, لیکن کم از کم جرأت تو دکھاؤ. یوں بزدلانہ بیانات تو نہ دو. سیالکوٹ سے ریحانہ امتیاز ڈار کے ہاتھوں 50,000 ووٹوں کی لیڈ سے عبرتناک شکست سے دوچار ہونے والے فارم 47 کے MA نے خواجہ آصف نے اپنے خصوصی روایتی انداز سے مودی کو جواب دیا. کیا وزیر دفاع کا کام جگتے مارنا رہ گیا؟ پاکستان کے لیے شرمندگی کا مقام ہے کہ حالت جنگ میں خواجہ آصف جیسا بزدل اور ہارا ہوا شخص پاکستان کا وزیر دفاع ہے. انڈیا نے پاکستان کے اندر 100 کلومیٹر تک میزائل داغے اور پاکستان کا جواب کیا؟ یہ تو کہہ رہا ہے کہ اگر انڈیا پیچھے ہٹ جاتا ہے تو ہم کچھ نہیں کریں گے. نہیں تو ہم اپنے دفاع کا حق رکھتے ہیں. کیا صرف دفاع ہی کرنا ہے؟ خواجہ آصف, آپ اپنی بکواس بند کرو. امن کی بکواس نہ کرو. اب 26 لوگ لاوارث نہیں تھے جو شہید ہو گئے. اب امن کا نام لیا تو پاکستانی تمہیں کبھی معاف نہیں کریں گے. انہیں بھارت سے پورا بدلہ لینا ہے. بھارتی حملے کی اگلی صبح عدالت سے غیر آئینی فیصلہ دلوا کر یہ واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ ہم نے انڈیا سے نہیں, عمران خان اور عوام سے لڑنا ہے. اب عوام نے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ ظلم قبول کرنا ہے یا نہیں. یہ جان بوجھ کر ایسا کہہ رہا ہے, مقصد صرف عوام کو خوف دلانا تاکہ عوام ڈر کر ہمارے ساتھ کھڑی ہو جائے. مگر یہ نون لیگی بے وقوف جاہل ہیں, اور یہی شخص وزیر دفاع افغانستان پر بابلے ڈیش کی طرح گراتا ہے. آج جب اینکر نے عطا تاڑر سے کہا کہ بھارت نے پاکستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر حملہ کیا ہے تو عطا تاڑر نے کہا پاکستان میں کوئی بھی دہشت گردوں کا ٹھکانہ نہیں ہے. تو اینکر نے کہا آپ کا وزیر دفاع میرے پروگرام میں پچھلے ہفتے مان کر گیا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کو فروغ دیتا رہا ہے. بے شرم خواجہ کے پاکستان مخالف بیانات پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں. اس بیان کے بعد لگتا ہے فیصلہ ہو گیا ہے کہ پاکستان کوئی ایکشن نہیں لے گا. دشمن نے پاکستانی شہروں پر کھل کر میزائل داغے اور ہم نے دنیا کو جواب نہ دینے کی کمٹمنٹ بھی دے دی. رات امریکہ سے آنے والے ایک کال نے صورتحال بدل دی. یہ ہے پاکستان کے اس وزیر دفاع کی دفاعی پالیسی. پٹواریوں, آنکھیں بند نہ کرو, آنکھیں کھول کر دیکھو. یہ ہے امریکی غلام ہونے کی نشانی. مودی کے یار پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے خلاف کوئی چھوٹی موٹی کاروائی ڈال دو اور کہہ دو کہ بدلہ لے لیا ہے, یعنی کاروائی ڈلوانے کے لیے تو یہ پہلے ہی سے تیار تھے. رات انڈیا کے حملے کے بعد 3 چیزیں واضح ہوئیں. نمبر 1, انڈیا ٹیکنالوجی میں بہت جدید ہو چکا. اس نے انتہائی محتاط طریقے سے عین انہی جگہوں کو ٹارگٹ کیا جہاں وہ کرنا چاہ رہا تھا اور اس میں کامیاب ہوا. نمبر 2, ہماری انٹیلیجنس اور دفاعی سسٹم بری طرح ناکام ہوا. نمبر 3, مرید کے جیسے شہر تک رسائی اس بات کا ثبوت ہے کہ ملک کا کونا کونا ان کے نشانے پر ہے. وہ بارڈر پار کر کے ہمارے کئی شہروں کو باروز زدہ کر کے اور ہم تحمل کی پوٹلی اٹھا کر آگے. ہمارے شہریوں کی جانیں چلی گئی. ہماری مساجد پہ بھارتی میزائل داغے گئے. غیرت مند ہوتے, خود مختار ہوتے, زندہ قوم کے زندہ حکمران ہوتے تو ایک میزائل کا جواب 2 میزائل ہونا تھا. بادیو نظر میں جنگ ختم ہو چکی. معاملہ بس یہیں تک تھا. آپ لوگ اپنی نارمل روٹین کی طرف واپس لوٹ سکتے ہیں. بھارت نے 1971 کے بعد پہلی بار پاکستانی شہروں پر اس سطح کا حملہ کیا ہے اور ایک نہیں متعدد میزائل اٹیک
किए हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।